औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो हम नई लेक्चर सीरीज़ शुरू की थी जो है हेल्थ एंड कुरानिक साइंस। पिछले लेक्चर में मैंने नमाज का जिक्र किया था कि नमाज क्या हेल्थ के ऊपर, इंसानी जिस्म के ऊपर क्या इफेक्ट होता है। अल्लाह ताला ने ह्यूमन बॉडी में 640 मसल रखे हैं और 360 जोड़ हैं, जॉइंट्स, और जबकि 206 बोन्स हैं जो कि एडल्ट्स में होती हैं, बड़ों में होती हैं, और बच्चों में 300 होती हैं। तो इन सब की जो होती है वो एक्सरसाइज हो जाती है। अब मोटे मोटे बेनिफिट्स मैं समराइज कर देता हूँ, कंक्लूड कर देता हूँ। नंबर 1, नमाज सेहत की जामन है। नंबर 2, ये बीमारियों से दूर रखती है। नंबर 3, दिल को मजबूत रखती है, हार्ट को। नंबर 4, छाती और फेफड़ों की सेहत के लिए भी ज़रूरी है। फिर अगला कि इससे जो सोल है, रूह है, वो खुशगवार इंसान की हो जाती है। और फिर टाइम टेबल और फोकसिंग और कंसंट्रेशन से सुस्ती इंसान से दूर हो जाती है। बंदा सुस्त, लेजी सा, चरसी सा नहीं रहता। हाथों, बाजुओं, टांगों, पट्ठों, जोड़ों की मजबूती होती है। रूह की बलीदगी होती है। अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह से नज़दीकी होती है। इंसान फोकस और कंसंट्रेट करने की सलाहियत बढ़ जाती है। एक नमाज से दूसरी नमाज के दौरान छोटे मोटे गुनाह झड़ जाते हैं और इंसान मूमन ये समझता है नमाज पढ़ के कि मेरा फ़र्ज पूरा हो गया, अल्लाह मुझसे राज़ी हो, अल्लाह से दुआ मांगता है। तो ये जनरली इसके फ़वाइद हैं। अब गोरों ने क्या किया है, मैं पहले अंग्रेजी में पढ़ता हूँ। वेरियस पोजीशंस and postures of namaz were studied and range of joint motions were measured by an instrument called goniometer. गोरों ने कहा कि मुसलमान ये नमाज पढ़ते हैं, ये झुकते हैं, उठते हैं, मुख्तलिफ पोजीशनें लेते हैं नमाज में। उन्होंने इसको स्टडी किया और जो जॉइंट मोशन है, घुटनों की, जोड़ों की, हर किस्म की, उन्होंने मेजर किया उसको एक औजार से जिसका नाम था गोनियोमीटर। ब्रेन एक बंदा था, उसने बीपी वाज कैलकुलेटेड फ्रॉम द इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी ऑफ बीपी एट वेरियस पोजीशन, यानी ब्लड प्रेशर को मुख्तलिफ पोजीशंस में, खड़ा, बैठा, लेटा पे मेजर किया गया। फिर जो फिजिकल एक्टिविटी हम करते हैं इन नमाज में, उससे क्या होता है कि रिहेबिलिटेशन प्रोसेस जो होता है ना, बूढ़े लोगों में, डिसेबल्ड जो बूढ़े लोग होते हैं, उनमें ये ब्लड प्रेशर, ब्लड फ्लो, ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है और मसल स्केलेटन फिटनेस होती है। यानी एक तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ती है जो बूढ़े मजदूर लोग होते हैं नमाज से, और दूसरा इससे मसल स्केलेटन जो है वो बढ़ता है, फिटनेस होती है। 25% बैक पेन इससे रिलीव हो जाती है, ये मेरा तजर्बा है। 52% 52% जो जोड़ों की, घुटनों की दर्द है वो ख़त्म हो जाती है, उनको रिलीव मिलता है। 32% जो टखनों की जो रिलीव पेन है वो रिलीव हो जाती है, और 22% जो फुट है यानी पैर हैं उनमें पेन रिलीव हो जाती है। तो ये तो थी नमाज के बारे में। अब हम कुरान पाक में मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में बात करेंगे। हमने वज़ू की बात कर ली, हमने नमाज की बात कर ली, हमने रोज़ा की बात कर ली। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों की जिनका कुरान में जिक्र है। इनमें से एक लफ्ज़ है हैज़, जिसको हम इंग्लिश में मेंस्ट्रुएशन मेडिकली कहते हैं। वैसे आम फहम ज़बान में हम पीरियड्स बोलते हैं, जो औरतों को महीने में एक दफ़ा होता है, साइकिल होता है, पीरियोडिक साइकिल होता है। इंसानी जिस्म से बाज़ सूरतों में गंदे और फासद मादे खारिज होते रहते हैं। इनमें बाज़ नजासत गलीज़ा और बाज़ नजासत खफीफ़ा है। इन मादों के अखराज पर अपने आप को
شرع کے مطابق پاک صاف رکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ 5 قسم کے مادے ہیں جو عورتوں میں نجاست کی شکل میں ہیں، یہ فیمیل عورتوں میں صرف ہے۔ نمبر 1 حیض، جس کو ہم مینچوریشن کہتے ہیں۔ نمبر 2 عربی کا لفظ ہے نفاس، یہ بھی قرآن میں ہے۔ تیسرا استخاذہ، چوتھا جنابت، یہ جس کو ہم سیمن بھی بولتے ہیں، مردوں میں ہوتا ہے۔ نمبر 5 فضلات جسم، یعنی ایکسکریشن، پچھی، پوٹی وغیرہ مختلف۔ واٹ از مینچوریشن؟ حیض کیا ہے؟ حیض کا لفظی مطلب ہے بہنا، عربی کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے بہنا، مگر حیض اس خون کو کہتے ہیں جو بالغ عورت کے پوشیدہ مقام سے یعنی شرمگاہ سے یعنی وجائنا سے ہر مہینے خارج ہوتا ہے۔ اس کا ایک مخصوص ماہانہ چکر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی 221 نمبر آیت میں فرمایا، لوگ، اے پیغمبر، لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیں وہ تو، اب یہاں پہ لفظ آیا ازا، ازا اذیت سے ہے، اذیت کا مطلب ہے تکلیف، لیکن مسلمانوں نے، مترجمین نے اس کا جو ترجمہ قرآن پاک کا کیا ہے اس لفظ کا، وہ ہے تکلیف، وہ ہے تکلیف، جبکہ اس کا لفظی معنی ہے اذیت، عذاب۔ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیں وہ تو اذیت ہے۔ اچھا نہیں، مترجمین نے اس کا ترجمہ کیا ہے گندگی، حیض کا گندگی کیا۔ اب وہی حیض جب نہیں آتا تو اسی سے جو انسان بنتا ہے، یعنی بچہ پیدا ہوتا ہے، بچہ پروان چڑھتا ہے، تو وہ گندگی کیسے ہوئی؟ یہاں لفظ ہے عذاب، اذیت سے۔ تو حیض کے دنوں میں عورت سے الگ رہو، اس لیے کہ اس کو تکلیف ہوتی ہے، تو حیض کے دنوں میں، مینسس کے دوران اس سے سیکس نہیں کرو، یعنی جمع نہ کرو، اور جب تک پاک نہ ہو جائیں ان کے پاس نہ جاؤ، پھر جب ستھرائی کر لیں تو جہاں سے اللہ نے حکم دیا ہے ان کے پاس آؤ، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں اور صفائی کرنے والوں سے بھی محبت رکھتا ہے۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ حیض تکلیف دہ ہے، عذاب لفظ ہے۔ میں عربی میں پڑھتا ہوں، وَيَا يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحَائِضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ، یہ عورتوں کے لیے عذاب، اذیت ہے۔ تو عورت کو جب حیض میں آپ سیکس کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ تکلیف اس کو دیتی ہے، یہاں لفظ گندگی بنا دیا۔ عورت کے جسم سے خون کی صورت میں خارج ہوتا ہے، اگر عورت حاملہ ہو جائے تو یہ حیض، یہ خون بند ہو جاتا ہے، ورنہ ہر مہینے آتا رہتا ہے۔ اس آیات سے یہ بھی حکم ملتا ہے کہ ان حالات میں جماع، سیکس نہیں کرنا چاہیے۔ اب حیض کے حالت میں عورت کو کیا کیا پرابلم ہو سکتے ہیں میڈیکلی، اب میں اس پہ بات کروں گا۔ نمبر 1، کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں مینسس کے دوران۔ نمبر 2، پین ہوگی، ڈسٹریس ہوگا، اور ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 3، عورت کو کریمپس پڑتے ہیں۔ نمبر 4، بیک پین ہوگی۔ پھر موڈ چینج ہوتی ہیں عورت کے، سر درد بھی ہو سکتا ہے، بلوٹنگ ہو سکتی ہے، فٹیگ ہو جاتی ہے، عورت بالکل تھک جاتی ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے، چھاتیوں میں ٹینڈرنس آ جاتی ہے، پاؤں میں فٹ ٹرینیج ہو جاتی ہے، اریٹیبلٹی ہوتی ہے، اور عورت کی جو وجائنا ہے وہ بھی سویل اپ ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھا دوستو حیض کے بارے میں، مینچوریشن کے بارے میں عورتوں کو جو ہوتا ہے۔ اب یہ ضروری ہے، اب یہ بھی ہیلتھ کا ایک ایشو ہے کہ عورت کو جب مینسس پیریڈ آئیں تو وہ اس دوران
وہ صاف اس دوران بھی صاف رہے. اچھا یہ ایک متھ ہے ہمارے کلچر میں، ایک تو چھوٹے طبقوں میں اس کو کلین کرنے کا صحیح رواج نہیں ہے، مینسز کو کرنے کا. اس کے لیے وہ گندے مندے کپڑے، جتنا گندا کپڑا ہوتا وہ عورتیں رکھتی ہیں. وہ بہت غلط بات ہے. اس سے مینسز تو آ ہی رہے ہیں، اس میں اور انفیکشن ہو جائے گی. تو صاف ستھری چیز سے اس کو روکا جائے، اس کے لیے کیا جائے. ایک یہ بات بڑا سمجھنا ضروری ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب مینسز جتنے دن آتے رہتے ہیں عورت نہاتی نہیں ہے. بھئی آپ کو کسی نے کہا ہے؟ آپ کو ہر وقت کلین رہنا ہے. ہاں یہ ہے کہ جب مینسز ختم ہو جائیں کمپلیٹلی تو آپ اہتمام سے غسل کر لیں، یہ ضرور ہے. تو صفائی بہرحال قائم رکھنی چاہیے. اور مرد کو بھی اس دوران عورت کے پاس سیکس کے لیے نہیں جانا چاہیے. ویسے وہ پیار کر سکتا ہے سب کچھ، لیکن سیکس نہیں کرنی. وہ جو پینیٹریشن وغیرہ ہے وہ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ عورت، میں نے جس طرح بتایا کہ اس کو کئی قسم کے پرابلم میڈیکلی ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ تھا ہیلتھ میں مینسز کے بارے میں. اب ایک چیز ہے بڑی ضروری جس کو کہتے ہیں یہاں پہ ہم بند کرتے ہیں، ہم اگلے لیکچر میں جاتے ہیں.